अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज 3 मार्च और संडे का दिन है। पाकिस्तान के 24वें वज़ीर आज़म ने कौमी असम्बली से एतमाद का वोट ले लिया। कौमी असम्बली ने उनको मुंतखब कर लिया है, लेकिन वज़ीर आज़म नौ मुंतखब शहबाज शरीफ साहब के चेहरे के ऊपर वो खुशी नहीं थी। पहले ही दिन मायूसी और परेशानी के आसार थे और ज़बान उनकी फिसल गई और वो ऐवान का ख़ुद को कायदे ऐवान के इंतखाब में कामयाब बनाने पर शुक्रिया अदा करने की बजाय उन्होंने ऐवान का शुक्रिया अदा किया कि ऐवान ने उनको अपोजिशन लीडर मुंतखब किया है। इसके अलावा नवाज शरीफ साहब और शहबाज शरीफ साहब के दरमियान भी पहले दिन वो गर्म जोशी नहीं देखने में आई जो अमूमन इस किस्म की कामयाबी के हसूल के ऊपर नज़र आती है। और यहाँ तक कि नवाज शरीफ साहब ने एक मौके के ऊपर शहबाज शरीफ साहब का हाथ भी झटक दिया। तो ये बुनियादी इसकी वजूहात क्या हैं कि जिस रोज़ शहबाज शरीफ साहब या PMLN जो है वो वज़ारत उज़्मा हासिल करने में कामयाब हुई है, लेकिन उनके यहाँ खुशी नहीं दिखाई दे रही, बल्कि परेशानी और मायूसी जो है उसके गहरे स्याह बादल जो है वो मंडलाते हुए नज़र आ रहे हैं। अगर पाकिस्तान की सियासी तारीख देखें तो पाकिस्तान 76 साल हो चुके हैं, पाकिस्तान को कायम हुए ये 77वां साल है। और पाकिस्तान में जमहूरी हुकूमत या पार्लियामेंट की मुद्दत जो है वो 5 साल होती है। इस एतबार से देखा जाए तो ये 16वीं पार्लियामेंट या 16वें वज़ीर आज़म होने चाहिए थे। हर 5 साल के बाद अगर पार्लियामेंट अपनी मुद्दत कंप्लीट करे और फिर इलेक्शन और एक कायदे ऐवान मुंतखब हो, लेकिन ये 24वें प्राइम मिनिस्टर है। सिर्फ यही मामला नहीं है, बल्कि अगर इसको थोड़ा सा और इन डेप्थ देखें आप तो पाकिस्तान में 36 साल जो हैं वो आमरीतों का दौर रहा है। इसमें जनरल सिकंदर मिर्ज़ा के 3 साल थे तकरीबन, अयूब खान के 11 साल, जिया खान के 3 साल, ज़िया-उल हक के 10 साल और फिर जनरल परवेज़ मुशर्रफ के 9 साल जो हैं कि ये मजमूई तौर के ऊपर 36 बरस बनते हैं। और अगर 76 में से 36 निकाल दें तो बाकी 40 साल सिविल हुकूमतें रहीं पाकिस्तान में, जिनको हम जमहूरी हुकूमतें कह लें। तो उस एतबार से ये 9वें वज़ीर आज़म पाकिस्तान में होने चाहिए थे, लेकिन 24वें वज़ीर आज़म है। तो सबसे बड़ी तशवीश की बात है वो ये है कि पाकिस्तान में कोई भी प्राइम मिनिस्टर अपनी मुद्दत कंप्लीट नहीं करता। और एक ऐसा इलेक्शन जिसकी बुनियाद ही फॉर्म 45 की वजह से और 47 की वजह से मुतनाज़ हो चुकी हो, और तमाम सियासी जमातें बशमूल वो सियासी जमातें जो हुकूमत में PMLN पीपल्स पार्टी और PMLQ और MQM जो है कि उनके अंदर ये लोग बरसरे आम ये कह रहे हैं, ये नताइज जिस तरह से तरतीब दिए हैं सबको मालूम है। तो उसके नतीजे में कायम होने वाली कितनी मुस्तहकम हुकूमत होगी और माशी हालात को कैसे कायम कर सकी, ये वो सबसे बड़ा चैलेंज है जिसकी वजह से आज भी जो शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ या इवन जरदारी साहब या बिलाल भुट्टो साहब को भी देखें, खालिद महमूद सिद्दीकी को देखें, उनके चेहरों के ऊपर खुशी नहीं बल्कि एक परेशानी और मायूसी के आसार दिखाई दे रहे थे। उसकी बुनियादी वजह यह है कि इस हुकूमत की क्रेडिबिलिटी जो है वो अवाम की नज़रों में ज़ीरो है। और कोई भी सियासी हुकूमत, जमहूरी हुकूमत जो है कि उसकी जो सबसे बड़ी ताकत होती है वो अवाम की हमायत होती है, और सबसे बड़ी जो इखलाकी कानूनी ताकत है वो अवाम की हमायत होती है, जो इस हुकूमत को हासिल नहीं है। यही वजह है कि इनको ज़बरदस्ती हुकूमत में तो बिठा दिया गया, ज़बरदस्ती नंबर पूरा करके हुकूमत दे दी गई, लेकिन हुकूमत चलेगी कैसे और अवाम में इसकी पज़ीराई कैसे होगी, और फिर दोबारा जब अवाम का सामना करना पड़ेगा तो फिर ये किस मुंह से करेंगे। ये वो बुनियादी वजह है जिसकी वजह से यहाँ पे बड़ी परेशानी के आसार दिखाई देते हैं। दूसरा जो एक और पाकिस्तान की सियासी तारीख का अगर हम हवाला देखें, जैसे प्राइम मिनिस्टर का हमने देखा, पहले एक ज़माना था 73 का कॉन्स्टिट्यूशन बना, उसके बाद तमाम असम्बलियों ने अपनी मुद्दत पूरी नहीं की, असम्बली तोड़ दी जाती थी करप्शन के चार्जेस के ऊपर, और फिर उसके साथ ही प्राइम मिनिस्टर को घर भेजा जाता था। 2002 से लेके अब तक 22 सालों में असम्बली ने अपनी मुद्दत पूरी की, लेकिन वज़ीर आज़म अपनी मुद्दत पूरी नहीं कर सके। अब अगर ये 22 साल देखें तो इन 22 सालों में ये 5वां वज़ीर आज़म होना चाहिए था, लेकिन इन 22 सालों में ये 11वां वज़ीर आज़म है। तो एवरेज प्राइम मिनिस्टर के पास जो है वो 2 साल की मुद्दत आई है, अगरचे पार्लियामेंट ने अपनी 5 साल मुद्दत पूरी की। ये वो सबसे बड़ा पाकिस्तान के जो सियासी और जमहूरी निज़ाम का लकूना है या खामी है या ख़राबी है, वो ये मामला है जिसकी वजह से अभी भी ये पहले दिन ही इस हुकूमत को जो सबसे बड़ा चैलेंज नज़र आ रहा है वो यही है कि ये इनको अपनी मुद्दत शायद पूरी ना कर सकें, क्योंकि इनके पास मॉरल जो अथॉरिटी है वो नहीं है, इनके पास इंतखाबी नताइज है वो नहीं है,
یہ صرف جو ہے کہ ایک انتخابی نتائج کے اوپر ڈاکہ ڈال کے، اور جو ابھی تک مسلسل چل رہا ہے، 8 فروری کو الیکشن ہوئے لیکن ابھی تک انتخابی نتائج کمپلیٹ نہیں ہوئے، ابھی بھی 80 سے زیادہ جو اسمبلی کی نشستیں ہیں ان کے اوپر گزٹ نوٹیفیکیشن نہیں ہوا، لیکن حکومت سازی مکمل کر کے ان کو دی گئی ہے، تو یہ وہ بنیادی معاملہ ہے۔ لیکن دوسری طرف اگر پاکستان کے پاور کوریڈور کے اندر کون بڑا اثر و رسوخ رکھنے والا معاملہ اگر آپ کو سمجھنا ہو، تو اس میں پھر آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ ان 76 سالوں میں جو اصل طاقت کا مرکز راولپنڈی کو کہا جاتا ہے، اگر راولپنڈی میں آرمی چیف ہوتے ہیں، ان کی مدت ملازمت 3 سال کی ہے، تو ان 76 سالوں میں اگر دیکھا جائے اور ہر آرمی چیف 3 سال اگر پوری کرتا تو 25 یا 75، تو یہ 26ویں جو ہے کہ آرمی چیف ہونے چاہیے تھے، لیکن پاکستان کے یہ 17ویں آرمی چیف ہیں، اس وقت جنرل عاصم منیر صاحب۔ اور جو پرائم منسٹر جو ہے کہ وہ 76 سالوں میں اگر یہ 16ویں ہونے چاہیے تھے، لیکن جتنی مدت ایوریج پرائم منسٹر کو ملنی چاہیے تھی، اتنی ایوریج مدت جو ہے کہ وہ آرمی چیف کو مل رہی ہے۔ اس کا مطلب جو ہے کہ جھکاؤ جو ہے طاقت کا وہ کسی اور طرف ہے۔ اور اس وقت بھی جو پبلک سینٹیمنٹس ہیں، جو پاکستان کے زمینی حقائق ہیں، جو معروضی حالات ہیں، اس کو دیکھتے ہوئے یہ جو گورنمنٹ بن رہی ہے، اس کو سب سے بڑا چیلنج یہی ہے کہ اگر ان کو قبولیت، عوامی پذیرائی اور عوام کے اندر اگر وہ واپس جانے کے قابل نہیں ہے، تو پھر وہ کتنا عرصہ حکومت کر سکیں گے، جس کی وجہ سے یہ ساری کی ساری جو پریشانی کے آثار ہیں وہ دکھائی دیے گئے ہیں۔ اور پھر جس انداز کے اندر حکومت شہباز شریف صاحب نے لی یا ان کو دی گئی، وہ بھی کسی ڈھکا چھپا نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ نواز شریف صاحب آج پورے ایوان کے اندر، اس سے پہلے بھی جس دن حلف لینے آئے، جس دن اسپیکر ڈپٹی اسپیکر کا الیکشن ہوا، آج قائد ایوان کا انتخاب ہوا، اس پہ نواز شریف صاحب جو ہے کھوئے کھوئے دکھائی دیے گئے۔ پوری کارروائی کے دوران شاید ایک آدھ بار ان کے چہرے کے اوپر ہلکی سی مسکراہٹ کے آثار دکھائی دیے تھے، جب ان کے بھائی وزیر اعظم جو ہے کہ خطاب کر رہے تھے، تو اس وقت بھی وہ کہیں کھوئے ہوئے تھے، ان کے چہرے کے اوپر جو ہے کہ ایک بالکل لا تعلقی سی تھی اس پورے نظام یا حکومت سے۔ اگرچہ ان کی تقریر کے بعد شہباز شریف کے جا کے پھر وزیر اعظم کا چیمبر جو ہے کہ وہ پارلیمنٹ ہاؤس میں کھولا گیا، وہاں نواز شریف صاحب نے خود وزیر اعظم کی کرسی کے اوپر اپنے بھائی کو بٹھایا، لیکن فزیکلی تو وہاں موجود تھے، لیکن ذہنی طور کے اوپر وہاں پہ وہ موجود نہیں تھے۔ اور جب شہباز شریف ایوان میں آئے تھے اور انہوں نے ایک موقع پہ جب بھائی سے اپنے ہاتھ بھی ملایا، تو اس وقت بہت سے سوشل میڈیا کے اوپر بھی وہ مناظر سرکولیٹ کر رہے ہیں، تو انہوں نے ان کو جھٹک دیا تھا۔ تو یہ اس چیز کی بھی عکاسی کرتا ہے کہ نواز شریف صاحب ابھی بھی حکومت لینے کے حق میں نہیں تھے۔ اس قسم کی حکومت جب ان کو اخلاقی طور پہ پتہ ہو کہ جب وہ خود اپنی ساری نشستیں بھی ہار چکے ہیں، لیکن کسی اور کے کہنے کے اوپر ان کو حکومت مل رہی ہے۔ اور اپریل 2022 میں جب عدم اعتماد کی تحریک پیش ہوئی تھی اور وہ کامیاب ہوئی تھی، تو اس کے بعد بھی نواز شریف زیادہ عرصہ حکومت کے حق میں نہیں تھے، اور ان کا خیال تھا کہ جتنا جلد ہو سکے حکومت سے نکل کر عوام سے رجوع کیا جائے۔ اس وقت شاید کچھ ماحول بہتر تھا، لیکن جیسے جیسے وقت گزرا، معاشی حالات اور مہنگائی جو ہے وہ حکومت کی دسترس سے باہر نکلتی گئی، اور پھر نتائج جو ہے وہ آپ کے سامنے ہیں۔ اور ابھی بھی نواز شریف یہ سمجھتے ہیں کہ جتنا وقت گزرے گا اور یہ حکومت لینا جو ہے کہ یہ ان کے لیے اتنا ہی نقصان دہ ہوگا، اور جتنا وقت گزرے گا اور مزید جو اس وقت ٹین ایجر ہیں وہ الیکٹورل لسٹ کے اندر شامل ہوتے رہیں گے، اور وہ سارا کا سارا ووٹ جو ہے کہ وہ اس طرف نہیں کسی اور طرف جائے گا، تو اس لیے ان کے چہرے کے اوپر کافی پریشانی دکھائی دے رہی ہے۔ دوسرا، ایوان کے اندر جو ماحول تھا، اپوزیشن بہت تگڑی، بہت ٹف ٹائم دے گی، آج بھی بہت ٹف ٹائم دیا۔ عمر ایوب نے ایک طویل تقریر کی، ان کی تقریر کے دوران بھی پی ٹی وی اور پارلیمنٹ ہاؤس کی جو ٹیلی کاسٹ فیڈ تھی، وہ کوشش تھی کہ ان کے پیچھے جو ارکان اسمبلی عمران خان کی تصویر لے کے کھڑے ہوتے ہیں وہ کسی طور کے اوپر نہ دکھائی جائے، تو وہ کبھی ایوان کا منظر، کبھی گیلریز کا منظر، کبھی اسپیکر کو فوکس، اور جو مقرر تھا اس کے اوپر کیمرہ جو ہے کبھی ان کی عقبی سائڈ سے، کبھی دائیں سائڈ سے، کبھی بائیں سائڈ سے دکھا رہے تھے، لیکن وہ ارکان ہر طرف تصویر لے آتے تھے۔ یہ آنکھ مچولی جو ہے کہ وہ لگتا ہے کہ آگے بھی چلتی رہے گی، لیکن سب سے بڑا ایشو جو ہے کہ اس حکومت کے لیے آنے والے دنوں کے اندر جو ہے کہ وہ معاشی چیلنجز باقی سارے اپنی جگہ پہ ہوں گے، لیکن سب سے بڑا چیلنج جو ہے کہ وہ ان کی اپنی کریڈیبلٹی کا، اپنی مورل اتھارٹی کا ہے، کیونکہ سب کو معلوم ہے کہ کس قسم کے نتائج کے اوپر یہ قائم ہے۔ تو ایسے دیکھتے ہیں کتنا عرصہ یہ اسٹیبل حکومت چلتی ہے، اور کتنا عرصے بعد یہ تحریک جو ہے کہ کوئی جان پکڑتی ہے، اور نئے حالات کیا ہوتے ہیں آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ آج تک اتنا ہی۔ خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔